बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारी प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर आपको मरहबा कहते हैं अपने बहुत ही प्यारे से प्रोग्राम बच्चियों की तरबियत में। बहुत अच्छी अच्छी आपके साथ इंशाल्लाह आज भी बातें होंगी, तिलावत भी होगी, नात शरीफ भी होंगी। हमारी छोटी छोटी सी बच्चियां हैं, ये कुछ तैयारी भी करके आई होंगी, इनसे कुछ सीखेंगे, कुछ शेयर भी करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। इससे पहले के प्रोग्राम की इब्तिदा करें, दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर दिन भर में 50 बार दुरूद पाक पढ़ लिया करेगा, बरोज़े क़यामत में उससे मुसाफ़हा यानी हाथ मिलाऊंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। प्यारी प्यारी बच्चियों, हम मौजूद हैं अपने बहुत ही प्यारे से प्रोग्राम बच्चियों की तरबियत में। आप जानते होंगे कि अपने प्रोग्राम की इब्तिदा हम तिलावत कुरान पाक से किया करते हैं, नात शरीफ भी शामिल करते हैं और उसके बाद बहुत ही प्यारे से सेगमेंट हम आपकी दिलचस्पी को मद्देनज़र रखते हुए शामिल किया करते हैं, जिसमें बहुत सा इल्म दीन भी हासिल करते हैं, बहुत सारी अखलाकी तरबियत भी होती है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा हमें, हमारे साथ रहिएगा। आइए कुरान पाक की तिलावत सुनते हैं। हाँ भाई, कौन करेगा तिलावत आप में से? एक हाथ उठा है, आप करेंगी तिलावत? चलें करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्राअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। सुभान अल्लाह। देखा मदनी चैनल के नाज़रीन, कितनी छोटी सी गुड़िया है लेकिन बहुत ही अच्छी तिलावत की है माशाअल्लाह इन्होंने। और कोई ऐसी बड़ी मिस्टेक नहीं है कि जिसकी डायरेक्टली इस्लाह करनी ज़रूरी हो। आपको मालूम है कि छोटी छोटी सी बच्चियां हैं, ये तिलावत करती हैं, ये सीख भी रही होती हैं, छोटी छोटी सी गलतियां ज़ाहिर हो जाती हैं, लेकिन प्रोग्राम में आकर परफॉर्म करना, तिलावत सुनाना, ये बहुत बड़ी बात होती है। और पता लगता है कि माशाअल्लाह इनके ऊपर इनके वालिदैन ने किस तरह से मेहनत की होगी, इनके असातिज़ा ने किस तरह से मेहनत की होगी। हमें भी चाहिए अपने बच्चों के लिए इसी तरह का माहौल फराहम करें, मदनी चैनल देखते रहें और इनकी तालीम और तरबियत के ऊपर तवज्जो रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमारे बच्चे बहुत अच्छे कारी कुरान भी बनेंगे, हाफिज़ कुरान भी बनेंगे। आइए अब एक कलाम शामिल करते हैं। हाँ भाई, कौन पढ़ेगा कलाम? नात कौन पढ़ेगा? आप पढ़ेंगी? आपको भी आती है नात? यहाँ से कौन पढ़ेगा? आपको आती है नात? कौन सी वाली नात आती है? हमने आंखों से देखा। आप कौन सी? आँखों का तारा। आंखों का तारा। आपको कौन सी आती है? जी बाजी, कौन सी नात पढ़ेंगी? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुनिया में कोई नहीं है हमारा या
رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ، ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ، سہارا یا حبیب اللہ۔ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو، خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو، ہماری طرف بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ، اشارہ یا رسول اللہ۔ تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں یا رسول اللہ سونے، تڑپتا ہے یہ دل میرا، ترستی ہیں میری آنکھیں، بلا لو نا مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ، دوبارہ یا حبیب اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت آواز میں بہت ہی پیارا کلام پڑھا ہماری چھوٹی سی گڑیا نے۔ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ مریم شاکر۔ مریم باجی نے کتنا پیارا کلام پڑھا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ان کی آواز بھی بہت خوبصورت ہے۔ اللہ پاک ان کو اور برکتیں عطا فرمائے، اچھی اچھی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اچھے اچھے کلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے شامل کرتے ہیں، بہت ہی پیارا سا سیگمنٹ ہے ہمارا، اس کا نام ہے سبق اور باتیں۔ بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں۔ ہم سب موجود ہیں اپنے بہت ہی پیارے سیگمنٹ سبق اور باتیں میں، اور آج ہم جو سبق سیکھنے کے لیے جا رہے ہیں وہ بہت ہی پیارا ہے، وہ ہے اللہ کے پاکیزہ کلام قرآن مجید کے بارے میں۔ کس کے بارے میں ہے؟ قرآن مجید کے بارے میں۔ اللہ کی مشہور کتابیں کتنی ہیں؟ آسمانی مشہور کتابیں کتنی ہیں بتائیے؟ کتنی ہیں؟ کتنی ہیں؟ آواز نہیں آ رہی سب کی بھائی؟ چار۔ ان کی آواز تیز آ رہی ہے۔ کتنی ہیں؟ چار ہیں، ٹھیک ہے۔ کون کون سی نام بتائیں؟ توریت، زبور، انجیل، قرآن شریف۔ بالکل ٹھیک۔ اور توریت کون سے نبی پر نازل ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، شاباش۔ اور زبور کس پر نازل ہوئی؟ حضرت داؤد علیہ السلام پر۔ اور انجیل کون سے نبی پر نازل ہوئی؟ عیسیٰ علیہ السلام پر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر۔ اور قرآن پاک کون سے نبی پر نازل ہوا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر، ٹھیک ہے۔ تو آج قرآن کریم کے بارے میں ہم کچھ سنیں گے۔ قرآن پاک اللہ پاک کی کتاب ہے، اور قرآن پاک اللہ تعالیٰ نے 23 سال کے عرصے میں نبی کریم علیہ السلام پر نازل فرمایا۔ کتنے عرصے میں؟ 23 سال۔ 23 پتہ کسے کہتے ہیں؟ 23 کسے کہتے ہیں؟ 23۔ یس، 23 ایئرس کے عرصے میں اللہ پاک نے قرآن کریم ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ایک ایک لفظ پر، ایک ایک حرف پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اور ایک بڑی زبردست بات، انٹرسٹنگ میں آپ کو بات بتاتا ہوں۔ یہ جو کتابوں کے آپ نے نام سنے نا، توریت، زبور، انجیل، یہ انبیاء کرام کو یاد ہوتی تھی۔ جو نبی تھے نا، جن پر یہ کتاب نازل ہوتی تھی، انہی کو یاد ہوتی تھی۔ لیکن قرآن پاک کا معجزہ یہ ہے
کہ یہ کتاب ہر مسلمان جو اس کو یاد کرنا چاہے اس کو یاد ہو جاتی ہے. تھوڑی محنت کرتے ہیں, تھوڑی کوشش کرتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں دنیا میں لاکھوں کی تعداد میں حفاظ ہیں, شاید کروڑوں کی تعداد میں ہوں گے, تو یہ امتیوں کو بھی اور عام لوگوں کو بھی یاد ہو جاتا ہے قرآن پاک. یہ اس کا معجزہ ہے, ٹھیک ہے نا. اور قرآن پاک جیسی اور کتاب, یعنی قرآن پاک جیسا کلام اور کوئی بھی نہیں بنا سکتا, ٹھیک ہے. اور اس کا ثواب آپ کو معلوم ہے کتنا ہے؟ جو شخص قرآن پاک کا ایک حرف پڑھتا ہے نا, اللہ پاک اسے 10 نیکیاں عطا فرماتا ہے. اب بسم اللہ الرحمن الرحیم, ٹھیک ہے, اس میں پتہ ہے کتنے حروف ہیں؟ 19 حروف ہیں. کتنے حروف ہیں؟ 19. یس, 19 حروف ہیں, 19 حروف ہیں. تو آپ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہو تو 19 حروف آپ پڑھتے ہو, ٹھیک ہے. اور ایک حرف پر کتنی نیکیاں ملتی ہیں؟ 10. ہاں, اب 19 کو اگر آپ 10 کے ساتھ ملٹیپلائی کرو گے, 19 کو 10 کے ساتھ ملٹیپلائی کرو گے تو کتنی نیکیاں مل جائیں گی؟ 190. 190. جی ہاں, 190 نیکیاں آپ کو ملیں گی. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ کو 190 نیکیاں عطا فرمائے گا. اسی لیے جتنا زیادہ ہو سکے قرآن کریم کی تلاوت کرنی چاہیے, ادب کے ساتھ قرآن پاک کو رکھنا چاہیے. کچھ بچے قرآن کی طرف پاؤں کر دیتے ہیں, کچھ پیٹھ کر دیتے ہیں, کچھ نیچے رکھ دیتے ہیں. قرآن پاک کے اوپر کچھ رکھنا بھی نہیں ہے, قرآن پاک کی طرف پاؤں بھی نہیں کرنے, قرآن پاک کی طرف پیٹھ بھی نہیں کرنی ہے. اور اچھا مجھے ایک سوال کا جواب دیں, کون دے گا جواب؟ 2 ہاتھ اٹھے ہوئے, 3 4, باقی کے ہاتھ نہیں اٹھ رہے. چلے دیکھتے ہیں کون جواب دیتا ہے. کیا قرآن پاک کو بے وضو چھو سکتے ہیں؟ نہیں چھو سکتے. قرآن پاک کو چھونے کے لیے وضو کرنا ضروری ہے. بے وضو شخص قرآن پاک کو نہیں چھو سکتا, ہاتھ نہیں لگا سکتا, ٹچ نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. تو قرآن پاک کے بہت سارے ادب بھی ہیں. قرآن پاک کو چومنا چاہیے, آنکھوں سے لگانا چاہیے, اس کو اونچی جگہ پر رکھنا چاہیے, ٹھیک ہے, زمین پر نہیں رکھنا چاہیے. اور قرآن پاک کے اوپر ہمیں کچھ رکھنا بھی نہیں چاہیے. تو قرآن پاک اللہ پاک کی ایک مقدس کتاب ہے, ہمیں اس کا بہت احترام کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. اللہ پاک ہمیں خوب قرآن کریم کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور قرآن سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیاری پیاری بچیوں, سیگمنٹ شامل کرنے کے لیے جا رہے ہیں. دلچسپ سا سیگمنٹ ہے, پیارا سا سیگمنٹ ہے, اس کا نام ہے نیکی کا درخت. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں, بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. ہم سب موجود ہیں سیگمنٹ نیکی کا درخت میں. ہمارے سیدھے ہاتھ پر دیکھیے, آپ کو ایک درخت نظر آ رہا ہے, نظر آ رہا ہے؟ اس کا نام کیا ہے؟ ہاں, زور سے بولے, کیا ہے؟ اب کیا نیکیاں اس پر نظر آئیں گی ہمیں, یہ آپ کے ساتھ ہم چھوٹا سا سیگمنٹ کریں گے, ایکٹیویٹی ہوگی. ہم آپ کو ایک ایک کارڈ دے دیں گے, ٹھیک ہے, اور آپ نے اس کو یاد کرنا ہے, پڑھنا ہے اچھی طرح, اور آپ نے بتانا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہوا, پڑھ کر بتانا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ جا کر اس کو ہینگ کر دیں گے, درخت کے پتوں کے اوپر لگا دیں گے اس کو, تاکہ پھر ہمیں یہ ہرا بھرا نظر آئے گا. تو آئیے ہم آپ کو کچھ یہ جو کارڈ ہمارے پاس ہے ہم دینے جا رہے ہیں. آپ نے سیدھے ہاتھ سے شروع کرتے ہیں. آپ نے جو ہے یہ ہمیں بتانا ہے پڑھ کر. یہ لیجئے باجی آپ کا ہے, یہ باجی آپ کا ہے, اور یہ آپ کا ہے. آپ کا ہے. پڑھنا کس کو آتا ہے؟ آپ کو آتا ہے پڑھنا؟ نہیں آتا, آپ کو آتا ہے. چلے پکڑیے, اور ہم آپ کے پاس آئیں گے تھوڑی دیر میں دوبارہ پلٹ کر. آپ نے ہمیں بتانا ہوگا کہ اس کارڈ پر کون سی نیکی لکھی ہے, اور اس کے بعد آپ نے اسے جا کر نیکی کے درخت پر لٹکا دینا ہے. جی باجی ریڈی ہیں؟ پڑھ لیا, بتائیے کیا لکھا ہوا ہے. بڑوں کا ادب کرنا.
بڑوں کا ادب کرنا بتا رہی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں پیاری پیاری بچیوں, یہاں پر لکھا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہوگا, بڑوں کا ادب کرنا. بالکل ٹھیک بتایا ہماری باجی نے. کیا نام ہے آپ کا؟ عین الحیا الطاریہ. عین الحیا الطاریہ, ماشاء اللہ. یہ لیجیے باجی, آپ کا کارڈ ہے. اس کو کہاں لگانا ہے؟ جی درخت پر لگا کر آئیے, اور مائک دے دیجئے اس باجی کو, برابر والی باجی کو دیں. جی باجی, آپ نے بتانا ہے کہ کیا لکھا ہوا ہے. لگ گیا باجی؟ ویری گڈ, زبردست. آ جائیے, تشریف رکھیے. اچھا آپ بتائیے باجی کیا لکھا ہوا ہے؟ چھوٹوں سے پیار کرنا. ہماری یہ باجی بتا رہی ہیں, چھوٹی سی باجی بتا رہی ہے, چھوٹوں سے پیار کرنا چاہیے, جھڑکنا ڈانٹنا ڈپٹنا نہیں ہونا چاہیے. باجی لیجیے آپ کی تختی اور نیکی کے درخت پر لگا کر آ جائیں. چلے باجی آپ بتائیے, چھوٹا سا لفظ ہے, کیا لکھا ہوا ہے؟ غصہ پی جانا. غصہ پی جانا. غصہ آتا ہے آپ کو؟ آتا تو نہیں. میرے بھائی کو آتا ہے, مجھے نہیں آتا. اچھا, کس بات پر آتا ہے بھائی کو غصہ؟ ایسی بھائی کو کس بات پہ غصہ آتا ہے؟ ان کے بس کسی چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ غصہ کرتے ہیں. لیکن دیکھیں, آپ کو بھی تو بعض اوقات آ جاتا ہوگا نا, کبھی چیز نہیں مل رہی, خرچی نہیں مل رہی, کھانے پینے کی چیز نہیں مل رہی ہے, اس پر بھی آ جاتا ہے نا غصہ کبھی. غصہ اگر آ جائے تو اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے, ٹھیک ہے. ریئیکشن بہت زیادہ. باجی اس کو لگا کر آپ آئیں, مائک ادھر ہی رکھے, ان کو دے دیں مائک, وہاں لگا کر آئیں. غصے کو کنٹرول کرنا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کا ریئیکشن نہیں ہونا چاہیے. یعنی ریئیکشن کیسے ہوتا ہے؟ کسی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں, ضد کرنا شروع کر دیتے ہیں, توڑ پھوڑ مچا دیتے ہیں. کچھ بچے غصے کے بہت تیز ہوتے ہیں, تو غصہ آ جائے تو غصہ پی جانا چاہیے. ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے غصہ کرنا اچھی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. آئیے چلتے ہیں یہاں پر ٹیم بی کی طرف. چھوٹی چھوٹی سی بچیاں ہیں, ان کے پاس تختیاں ہیں, دیکھتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے. جی باجی کیا لکھا ہے؟ چھوٹا سا لفظ ہے, معاف کرنا. معاف کرنا لکھا ہے. دیکھیے ان کی تختی پر لکھا ہے معاف کرنا. بہت ہی خوبصورت اور اچھی بات ہے, بدلہ نہیں لینا چاہیے. باجی یہ آپ نیکی کے درخت پر لگا کر آ جائیں, مائک ان کو دے دیں. شاباش, جائیے جلدی سے لگا کر آئیے نیکی کے درخت پر. جی باجی آپ بتائیں, چلیں. جی باجی کیا لکھا ہوا ہے؟ وضو کرنا. ورزو یا وضو؟ وضو کرنا. وضو کرنا. ان کے اس میں ان کی تختی میں لکھا ہے وضو کرنا ثواب کا کام ہے. نماز کے لیے, قرآن کریم کو چھونے کے لیے, بلکہ وضو پر بھی وضو کر لیا, سونے سے پہلے وضو کر لیں. آج یہ تو نیت کر لیں پیاری بچیوں آپ کہ سونے سے پہلے کیا کریں گے؟ وضو کریں گے. سونے سے پہلے کیا کریں گے؟ وضو کریں گے. شاباش. سونے سے پہلے وضو کرنے سے بہت ساری برکتیں, بہت ساری نیکیاں, بہت ساری برکتیں ملا کرتی ہیں. باجی یہ مائک دے ان کو سیدھے ہاتھ سے, سیدھے ہاتھ سے, سیدھے ہاتھ سے. سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ یہ والا ہے. چلیں یہ لگا کر آئے تختی. ان کو مائک دیجئے باجی, آپ تختی دے دیں ذرا مجھے سیدھے ہاتھ سے, سیدھے ہاتھ سے دیں. شاباش. کیا لکھا ہے آپ کی تختی پر؟ روٹی کی عزت کرنا. روٹی کی یہ کہہ رہے ہیں عزت کرنا. عزت کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ روٹی کی عزت کرنا کیا ہے؟ عزت. روٹی کی عزت. مائک پہ بولیں. روٹی کی عزت. شاباش. روٹی کی عزت کرنا. روٹی کی عزت سے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے روٹی کو زمین پر نہیں ڈالنا ہے. روٹی کے اوپر چھری, برتن, پیالہ اور کچھ نہیں چیز رکھنی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے ٹکڑے بعض اوقات بچے چھوڑ دیتے ہیں, پھینک دیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. روٹی کا ادب کرنا چاہیے. یہ لیجیے آپ کی تختی, نیکی کے درخت پر لگا کر آ جائے. تو پیاری بچیوں یہ تھا ہمارا پیارا سا سیگمنٹ جس کا نام تھا نیکی کا درخت, اور ہم نے بہت ساری نیکیاں الحمدللہ اس کے ذریعے سے سیکھنے کی کوشش کی ہے. اللہ پاک ہمیں نیکیوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان نیکیوں کی عادت بنانے کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیاری پیاری بچیوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ شامل کر رہے ہیں سنتیں اور آداب. بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں, بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. ہم سب موجود ہیں اپنے بہت ہی پیارے سے سیگمنٹ جس کا نام ہے سنتیں اور آواز کم آ رہی ہے کیا؟ سنتیں اور آداب.
आदाब, सुन्नतें और आदाब सीखेंगे। जी प्यारी प्यारी बच्चियों, आप में से कोई कुछ सुनाना चाहें, कोई दुआ या कोई सुन्नत, कोई आदाब, कोई अच्छी बात, कोई हदीस किसी को याद हो? आपको क्या आता है? माइक दें, माइक दें इनको। पानी पीने के आदाब। और इसके अलावा क्या आता है? सोने वक्त की दुआ। सोते वक्त की दुआ। चले पानी पीने के आदाब बताइए। यहाँ खड़े हो जाएं, अब बताएं। पानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर पीना चाहिए, पानी बैठ कर पीना चाहिए, पानी सीधे हाथ से पीना चाहिए, पानी 3 सांस में पीना चाहिए, पानी रोशनी में देखकर पीना चाहिए, पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत प्यारे अंदाज पर बताया। तशरीफ रखिए बाजी आप। और कौन बताएगा? आपको कुछ आता है? खाना खाने की दुआ आती है? आती है? आइए इनको दे माइक बेटा। आप क्या सुना रही हैं? आ जाइए जी, सामने देखकर सुनाएं। क्या सुनाएंगी? खाना खाने की दुआ सुनाएं। बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह। बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह। माशाअल्लाह, तशरीफ रखें बेटा, जज़ाकिल्लाहु खैरा। आइए एक और सेगमेंट शामिल कर रहे हैं जिसका नाम है देखें गिने और जवाब दें। बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए। प्यारी प्यारी बच्चियों, आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खूबसूरत सा सेगमेंट है देखें गिने और जवाब दें। होता ये है हमारे सेगमेंट के अंदर, किस किस को मालूम है? कोई आया पहले प्रोग्राम में? आपको मालूम है? आपको एक जुमला, एक लफ्ज दिया जाएगा, स्क्रीन पर दिखाया जाएगा, ठीक है? और आपने आकर पहले उस लफ्ज को गौर से देखना है, उसके आपने हुरूफ काउंट करने हैं, कितने हैं, ठीक है? मिसाल के तौर पर अगर 4 हुरूफ होंगे तो आपने यहाँ बास्केट के पास आना है और आपने 4 बॉल उठाकर 1 बाई 1 आपने यहाँ पर डालनी है, जो सीधी इस बास्केट यानी बाल्टी के अंदर चली जाए, ठीक है? तो आपने उतनी ही बॉल डालनी है जितने हुरूफ उस कलमे के अंदर होंगे। आर यू रेडी? आप सब तैयार हैं? सबसे पहले कौन आएगा? चलें, टीम ए से पहले बुलाते हैं, फिर टीम बी से, ठीक है? तो छोटी सी बच्ची है, उन्होंने कुछ भी बयान नहीं किया है, उनको पहले चलें, सेकंड नंबर पर उनको बुलाएंगे, ठीक है? तो उनसे पहले हम बुलाते हैं, हमारी नात ख्वां बच्ची है छोटी सी, आ जाइए बाजी, आप आ जाएं जी। अब आपने बाजी देखना है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ। अब स्क्रीन के सामने खड़े हो जाएं, ठीक है? अच्छा बेटा, देखते हैं आपके लिए कौन सा लफ्ज आता है। दिखाइए भाई, इनके लिए कौन सा लफ्ज है? बाजी ये लफ्ज आपके लिए आया है, इसको कहते हैं जैतून। ये लफ्ज क्या लिखा हुआ है? जैतून। अब जरा जल्दी से काउंट करें कितने इसके अंदर हुरूफ हैं। 5 हैं? पक्का? दोबारा गिन ले, देखें, ऐसा ना हो गलती हो जाए फिर आपसे। कर लिया? काउंट कर लिया? दीजिए माइक, आइए अपने बास्केट के पास और जवाब दीजिए बॉल्स डालकर। वन, 2, आप भी काउंट करते जाएं। कितनी हो गई? अब कितनी हो गई? अब कितनी हो गई? बस और नहीं डालनी, इतनी है। इनके मुताबिक 5 हुरूफ जो है इस जैतून लफ्ज के अंदर थे। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त हो गया है। आइए अब यहां से एक बच्ची से हम लेते हैं, फिर एक यहां से, फिर एक यहां से, ठीक है? तो यहां से कौन आएगा? जिसको आता हो भाई, ऐसा ना कि मिस्टेक कर ले, गलती हो जाए। ये हमारी वाइट स्कार्फ वाली जो बाजी है ना, ये कुछ भी नहीं कर रही है। आप आ जाएं जरा, इनको माइक भी दे दें और दिखाइए हमारी छोटी सी गुड़िया के लिए क्या लफ्ज आया है। बाजी क्या लिखा है? जन्नत। क्या लिखा है? जन्नत, ठीक है? आइए अब बॉल डालकर आपने हमें बताना है कि जन्नत लफ्ज के अंदर कितने हुरूफ पाए जाते हैं जी। 1,
2 3 बस, और नहीं डालेंगे। कितने इसमें देख लें, 1 2 3 3 हुरूफ। माशाअल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है। तशरीफ रखिए बाजी। अब यहां से कौन आएगा, उनको बुलाना है, वो कुछ भी नहीं कर रही हैं। आप आ जाएं भाई, दिखाइए हमारी छोटी सी गुड़िया है, इनके लिए कौन सा लफ्ज आता है। बाजी यहाँ आ जाएं। बाजी क्या लिखा है? पहाड़। पहाड़। अब आइए, आपने जवाब हमें बॉल्स डालकर देना है कि कितने हुरूफ हैं इसके अंदर। जी, आपने काउंट करना है बेटा, ठीक है, सबने मिलकर। जी, 1 2 3 हो गई, बस 3 है। देख लो भाई, इधर देख लो कितने हैं भाई। सही जवाब है इनका, इनकी टीम से पूछते हैं, वो तो मना कर रहे हैं। देखो, गिनो, दोबारा गिनो। पे, हे, अलिफ, रे, कितने हो गए? 4 हो गए भाई। एक और, कितने हो गए? 4 हो गए। इन्होंने 4 बॉल डाल दी है। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया है। तशरीफ रखे बाजी। यहां से एक और गुड़िया से लेंगे हम। आप आ जाएं बाजी। जी जी बाजी, इनको दिखाइए, इनके लिए कौन सा लफ्ज आ रहा है। क्या लिखा है? हदीस। क्या लिखा है? क्या लिखा है भाई? हदीस। हदीस। आज सबको पता है कितने हर्फ है इसके अंदर? किस किस को पता है? नहीं बताएंगे नहीं, किस किस को पता है? हाथ उठाएं। 1 2 3 4 5, सबको पता है भाई। आपको पता है? चलें, फिर बॉल्स डालकर आपने हमें बताना है कि इसके अंदर कितने हरूफ हैं। माइक रखिए यहाँ पर, आ जाइए बास्केट की तरफ। चले भाई, ये बाजी बता रही हैं कितने इसके अंदर हरूफ हैं। जी, कितने हो गए? 4। बस 4 ही हैं और नहीं है? 4 भाई। इन्होंने बताया है कि लफ्ज़ हदीस के अंदर 4 हुरूफ मौजूद हैं। इनका जवाब दुरुस्त है। तशरीफ रखिए बेटा। माशाल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त हो गया है। तो प्यारी प्यारी बच्चियों, ये था हमारा बहुत ही प्यारा सा प्रोग्राम, जिसके अंदर हमने तिलावत कुरान भी सुनी और कलाम भी सुना। बहुत प्यारी प्यारी एक्टिविटी की, सुन्नत आदाब भी आपके सामने बयान की गई है। अल्लाह पाक हमें इन बातों को याद रखने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। देखते रहिए मदनी चैनल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए। अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए। सुभान अल्लाह। बच्चों का मदनी चैनल।